بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم تمام دوستو, آپ سب کو میں اپنے چینل پر ویلکم کرتا ہوں. ٹھیک, آپ کو پچھلی ویڈیو سمجھ آئی ہوگی. پچھلی ویڈیو میں ہم نے ڈسکس کیا تھا آپریٹرز کے بارے میں اور کنڈیشن سٹیٹمنٹ کے بارے میں, اف ایلس کو ڈسکس کیا تھا. تو جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو آپریٹرز ہیں لوجیکل آپریٹرز, وہ ہمیشہ بڑے پروگرام میں ہمیشہ یوز ہوتے ہیں. تو اسی لوجیکل آپریٹرز اینڈ آپریٹر اور آپریٹرز, ان دونوں کا پہ مزید اچھی کمانڈ حاصل کرنے کے لیے یہ آج کا پروگرام ہم بنا رہے ہیں. آج کی ویڈیو دیکھیں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کو ان دونوں آپریٹر پہ اچھی کمانڈ حاصل ہو سکے اور اف ایلس پہ بھی اچھی کمانڈ ہو سکے. تو آج کا جو پروگرام ہے وہ یہ بنائیں گے کہ جو لیپ ایئر ہے وہ ہے کہ نہیں ہے, یعنی کہ یوزر سے ایک ان پٹ لیں گے کہ یوزر بتائے گا ہمیں. مثال کے طور پہ اس نے انٹر کیا 2019, اب ہم یوزر کو بتائیں گے کہ 2019 لیپ ایئر ہے کہ نہیں ہے. اب یہ کیسے بتائیں گے, اس کی لوجک کیا ہوگی؟ لوجک یہ ہے کہ جو بھی لیپ ایئر ہوگا نا 2019, 2020, 2022, جو بھی لیپ ایئر ہوگا وہ ہمیشہ 4 سے ڈیوائڈ ہوگا اور 100 سے ڈیوائڈ نہیں ہوگا. یہ دو کنڈیشن ہوگی, یعنی 4 سے ڈیوائڈ ہونا چاہیے, 100 سے ڈیوائڈ نہ ہونا چاہیے, ٹھیک, یا اس کے علاوہ وہ 400 سے ڈیوائڈ ہو کمپلیٹ. ٹھیک ہے, کمپلیٹ ڈیوائڈ کا مطلب کہ ریمائنڈر 0 آئے. تو کر کے دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک, سب سے پہلے تو ایک ہم ویریبل لیتے ہیں ایئر, اس کو یوزر سے ہم لے لیتے ہیں انٹ ایئر. ٹھیک ہے, اب یوزر کو پرومٹ بھی تو دینا ہوگا ہم نے, تو اس کے لیے سی آؤٹ انٹر ایئر. ٹھیک, یہ ہم نے یوزر سے ایئر لے لیا, کام ہو گیا. اب ہم نے اپنی لوجک لگانی ہے. کیا لوجک ہے؟ کہ اف ایئر از کمپلیٹلی ڈیویزیبل بائی 4, اف ایئر ڈیوائڈیڈ بائی 4, یا اف ایئر پرسنٹ 4 اکول 0. ٹھیک, کمپلیٹلی ڈیویزیبل کا مطلب یہ ہے کہ مکمل ڈیوائڈ اسی ٹائم ہوگا جب اس کا ریمائنڈر کیا آئے گا 0. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ کیا ہے, اینڈ ایئر کو اگر ڈیوائڈ کریں کس سے, 100 سے, تو از ناٹ اکول ٹو 0. ٹھیک, یہ کنڈیشن ہونی چاہیے. اب اس کے علاوہ ایک اور کنڈیشن ہمارے پاس کیا تھی, اور لگا کے ہم کیا کریں, کنڈیشن ہے دوسری. دوسری کنڈیشن ہمارے پاس یہ ہے کہ سوری, یہاں پہ اینڈ آنا تھا. اینڈ کا سمبل ہمارے پاس ہے یہ والا, ٹھیک ہے, اینڈ گیٹ کا یا اینڈ آپریٹر کا. اب اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور کنڈیشن کیا ہے, کہ جو ایئر ہے وہ کمپلیٹلی ڈیویزیبل ہو کس سے, 400 سے, ایکول ایکول 0. یہ لوجک ہوگی. ٹھیک, اب اگر تو یہ کنڈیشن میٹ کر گئی تو اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ جو ایئر ہے وہ ہمارے پاس لیپ ایئر ہے. ٹھیک ہے, ایئر از, ہم ایئر کا نام مینشن کر دیتے ہیں, ایئر از لیپ. ٹھیک ہے, ایئر, یہ ہو گیا اس طریقے سے. اگر یہ کنڈیشن ٹرو نہیں کریں گی تو اس کا مطلب کیا ہے, سی آؤٹ کامن ایئر اور ناٹ این لیپ ایئر. ٹھیک ہے, اس طریقے سے سمجھ آ گئی لوجک کی. لوجک اس کی کیا ہے کہ جو ایئر, جو بھی لیپ ایئر ہوگا, فور ایگزامپل اب میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. اگر آپ ابھی گوگل کریں گے تو 2020 جو ہے وہ لیپ ایئر ہے. ٹھیک ہے, اب چیک کرتے ہیں کہ 2020 کو لیپ ایئر بتاتا ہے کہ نہیں بتاتا. اس کو ہم ایگزیکیوٹ کر کے دیکھتے ہیں F11 سے, انشاءاللہ بالکل ٹھیک ریزلٹ آئے گا. جیسا کہ معلوم ہے 2020 جو ہے وہ لیپ ایئر ہے. یہ دیکھیں, 2020 از لیپ ایئر, 2019 لیپ ایئر نہیں ہے. تو 2019 جو ہے ہم چیک کر لیتے ہیں, 2019 کامن ایئر اور نوٹن لیپ ایئر. ٹھیک, اس طریقے سے سمجھ آ گئی آپ کو کس طریقے سے پروگرام بنے گا. امید ہے ویڈیو تو سمجھ آئی ہوگی. اگر کوئی کنفیوژن ہے آپ کو تو آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیے, ہم آپ کی کنفیوژن دور کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک, آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.